إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراؤون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا قابل احترام حاضرین جمعہ معزز خواتین ملت سب سے پہلے ہر قسم کی تعریف بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہم پر ہر قسم کی نعمتیں مکمل فرمائیں بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام ہمیں اللہ کی رحمتوں کا برکتوں کا مستحق بنا دیتا ہے صلوات ربی وسلامه علیہ معزز حاضرین نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے متعلق صحیح بخاری کی روایت میں آتا ہے کہ انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ ابو طلحہ سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ کسی لڑکے کو تلاش کرو جو میری خدمت کر سکے جو میرے ساتھ رہ سکے تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے اس کہنے پر ابو طلحہ نے مجھے اپنے ساتھ لیا مجھے اپنے ساتھ بٹھایا اور مجھے لے جا کر کے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت پہ لگا دیا تو کہتے ہیں انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کہ میں نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت کی تو میں نے بکثرت نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ پڑھتے ہوئے سنا اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن والعجز والکسل والبخل والجبن وضلع الدین وغلبۃ الرجال یعنی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کثرت سے یہ دعا اللہ سے مانگا کرتے تھے کہ اللہ میں تیری پناہ مانگتا ہوں میں تیری پناہ طلب کرتا ہوں ہر قسم کی فکر سے رنج و غم سے عاجزی سے سستی اور کاہلی سے بخیلی سے اور بزدلی سے وضلع الدین وغلبۃ الرجال کے قرض کا بوجھ مجھ پر بہت زیادہ ہو جائے اس سے اور لوگ مجھ پہ غالب ہو جائیں میں اپنا اختیار اپنے ہاتھ میں نہ رکھ پاؤں ان تمام سے اے اللہ تعالیٰ میں تیری پناہ طلب کرتا ہوں
اس میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے تقریباً 8 باتوں سے پناہ مانگی، ان میں سے ایک سے متعلق میں آپ کے سامنے آج بات کروں گا، وہ یہ تھی کہ والعجز والکسل، کہ اے اللہ میں عاجزی سے، سستی اور کاہلی سے تیری پناہ طلب کرتا ہوں۔ معزز حاضرین، یقیناً انسان کی زندگی میں سستی اور کاہلی کا آنا ایک لازمی چیز ہے۔ ہر انسان ہما وقت بالکل چاق و چوبند، چست و چالاک نہیں رہا کرتا، بلکہ وہ اپنے اندر طاقت محسوس کرتا ہے تو پوری چستی کے ساتھ، پوری چاق و چوبند ہو کر کے اپنی مشغولیت میں، اپنی مصروفیت میں لگ جاتا ہے۔ مسلمان مومن بندہ ہو تو نیکیوں میں، بھلائیوں میں پوری طاقت کے ساتھ مصروف ہو جاتا ہے۔ جیسا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے ایک اور روایت امام ترمذی وغیرہ نے بیان کی ہے، عبداللہ بن عمرو بن العاص رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، ان لکل عمل شرہ ولکل شرہ فترہ، کہ جو بھی آپ کام لو، جو بھی آپ ذمہ داری لو، اس میں ایک چستی ہوتی ہے، چالاکی ہوتی ہے، تیزی ہوتی ہے، طاقت کا اظہار ہوتا ہے، اور پھر ہر چستی اور چالاکی کے بعد تھوڑا سا ایک ایسا فترہ ضرور آتا ہے، ایک ایسا وقفہ ضرور آتا ہے جس میں انسان سستاتا ہے، تھک جاتا ہے، رک جاتا ہے۔ پھر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، فمن کانت فترته الى سنتی فقد افلح، اب ایسے سستی کے اوقات میں، تھکے ہوئے دنوں کے، تھکے ہوئے گھڑیوں کے اوقات میں جو بندہ میری سنت سے پناہ لے، میری سنت کی پابندی ہی میں رہے، شریعت کے دائرے سے نہ نکلے، فقد افلح، وہ کامیاب ہے۔ ومن کانت فترته الى غیر ذلك فقد ہلک، اب بندہ نیکیوں کے خوب کام کر لے، بھلائیوں کے خوب کام کر لے، جیسے ہی بھلائیوں سے سستانے کے لیے آئے تو بجائے اس کے کہ اپنے آپ کو شریعت کے دائرے میں رکھے، شریعت سے تھوڑا سا آزاد ہو جائے، شریعت کے دائرے سے باہر نکل جائے، فقد ہلک، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں کہ ایسے آدمی ہلاک و برباد ہو جاتے ہیں۔ تو یہ حدیث ہمیں یہ بتاتی ہے، یہ حدیث ہمیں بتاتی ہے کہ جس کو علامہ امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے لکھا کہ ان للقلوب اقبالا و ادبارا، ابن تیمیہ کہتے ہیں کہ دیکھو دل کچھ ایسے ہیں کہ دل میں بعض اوقات شوق خوب پیدا ہو جاتا ہے، دل میں ایمان بڑھ جاتا ہے، ایمان آگے کی طرف ڈھکیلتا ہے، اور بعض اوقات دلوں میں سستی پیدا ہو جاتی ہے، پیچھے کی طرف ہٹنے لگتا ہے۔ تو کہتے ہیں کہ جب دل میں ایمان مضبوط ہو، یقین اپنے کمال کو پہنچا ہو، نیکیوں کا جذبہ اپنی جوانی پر ہو، تو کہتے ہیں کہ فلزموہا بالنوافل، ایسے حالات میں تم نوافل کے ذریعے، نیکیوں کے ذریعے جو فرض کے علاوہ ہوتی ہے، فرض کے ادا کر دینے کے بعد نفل کاموں کے ذریعے اپنے نفس کے اس شوق کو، اس جذبے کو پورا کرو، اور جب دل میں وہی تھکان ہو، تھوڑا سا پیچھے ہٹنا چاہے، تو فرائض کی حد تک کم از کم پابندی ضرور کرو، فرائض نہ چھوٹنے پائیں تم سے، فرائض نہ چھوٹنے پائیں تم سے۔ تو یہ حدیث ہمیں بتاتی ہے، ابن تیمیہ رحمہ اللہ کا ایک قول ہمیں سکھاتا ہے کہ دیکھو انسان کی زندگی میں اونچ نیچ ضرور ہے، ایمان کبھی بڑھتا ہے تو کبھی گھٹتا ہے، یقین کبھی اپنے کمال کو پہنچتا ہے تو یقین کبھی نیچے اترتا ہے، اور انسان کے اندر نیکی کا جذبہ کبھی مضبوط ہوتا ہے تو کبھی کمزور پڑتا ہے۔ جذبے کے کمزور پڑنے پر انسان نیکیوں کے کر لینے کے بعد گناہوں کی طرف نہ بڑھے، نافرمانیوں کی طرف نہ بڑھے، بلکہ اپنے آپ کو فرائض کے حدود میں صحیح رکھ لے، نوافل نہ کرے نہ کرے، سنتوں کو نہ کرے نہ کرے، لیکن فرض کو کبھی چھوڑنے نہ پائے، کبھی غیر شرعی چیزوں میں اپنے آپ کو مصروف نہ کرے، اس کی خاص اسے کوشش کرنی چاہیے۔ تو معزز حاضرین، الکسل کہتے ہیں کہ بندہ
اپنے جو اس پر واجبات ہوتے ہیں، واجبات کی ادائیگی میں، واجبات کی ادائیگی میں اگر کمی کرنے لگے تو یہ عربی زبان میں کسل کہلاتا ہے، سستی اور کاہلی کہلاتی ہے۔ اس سے بندے کو پرہیز کرنا چاہیے، بچنا چاہیے۔ اور معزز حاضرین، ایک مسلمان کی زندگی میں ان لمحوں کا آنا ایک لازمی چیز ہے، لازمی بات ہے کہ ایسے لمحے کہ جس میں ہمارا ایمان اپنے اس بلندی کو نہ پہنچا ہو، یقینی طور پر آتا ہے کسی کی زندگی میں بہت زیادہ تو کسی کی زندگی میں تھوڑا سا صحیح، لیکن یہ انسان کی زندگی سے ایک لگا ہوا عمل ہے جس سے اسے کوئی چھٹکارا نہیں ہے۔ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی ہمارے لیے اسوہ ہے، صحابہ کی زندگی ہمارے لیے اسوہ ہے، اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی زندگی کا جو نمونہ ہمارے سامنے رکھا، یہ اپنے اندر ایک کامل نمونہ ہے، ایک کامل قدوہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں عبادت کے لیے پیدا کیا، ہم اللہ کی عبادت کریں، اللہ کی اطاعت میں لگے رہیں، دین کے پابند اپنے آپ کو بنائے رکھیں، بہت زیادہ اپنے آپ پر تشدد نہ کریں اور بہت زیادہ دور نہ چلے جائیں۔ القصد القصد تبلغو، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ دیکھو ہمیشہ درمیانی راہ اختیار کرو، بہت زیادہ نیکیوں میں بڑھ جانا یہ بھی اچھی بات نہیں ہے، بہت زیادہ اپنے آپ کو دین سے نیکیوں سے دور کر لینا یہ بھی کوئی اچھی بات نہیں ہے، درمیانی چال چلو، درمیان میں رہو، ہلکے ہلکے چلو، تھوڑا تھوڑا کرو، یہ چیز اللہ تعالیٰ کو زیادہ پسند ہے۔ ان احب الاعمال الى الله ادومه وان قل، اللہ کے نبی فرماتے کہ اللہ کو سب سے زیادہ پسندیدہ عمل وہ ہوتا ہے کہ جس پر بندہ ہمیشگی اختیار کرے، اگرچہ کہ چھوٹا سا عمل کیوں نہ ہو۔ اسی لیے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے بعض صحابہ کو روکتے تھے کہ نیکیوں کو بہت زیادہ نہ کرو، کہیں ایسا نہ ہو کہ نیکیوں کو چھوڑ کے بیٹھنے کا موقع آ جائے، نیکیوں کو چھوڑ کے بیٹھنے کی حالت نہ آ جائے۔ اس سے اللہ کے نبی پرہیز کیا کرتے تھے، اللہ کے نبی پرہیز کرنے کی تاکید کیا کرتے تھے۔ اور معزز حاضرین، ہمیں سے ہر ایک کی یہ خواہش ہوتی ہے، ہمیں سے ہر ایک کی یہ تمنا ہوتی ہے کہ وہ اپنے آپ کو دین کا پابند بنائے رکھے، ایسی سستیوں کا اپنے آپ کو شکار نہ بنائے، ایسی سستیوں کا اپنے آپ کو شکار نہ بنائے۔ ہم میں سے ہر ایک کی خواہش ہوتی ہے، تو کیا اسباب ہیں کہ جن کی وجہ سے انسان غفلت کا شکار ہو جاتا ہے، چاہ کر بھی نیکیوں کو کر نہیں پاتا، خواہشات دل میں ہی دفن ہو جاتی ہیں، عمل زندگی میں دکھائی نہیں دیتا، وہ کیا اسباب ہیں؟ ان اسباب پر میں تھوڑی سی آج تنبیہ کرنا چاہتا ہوں۔ معزز حاضرین، مختلف اس کے اسباب ہیں جن بنیادوں پر ایک انسان نیکیوں سے پیچھے ہٹتا ہے، برائیوں کی طرف لگنے لگتا ہے۔ اس میں سے ایک بڑا سبب یہ ہے کہ الغفلت عن ذکر اللہ، اللہ کے ذکر سے غفلت، اللہ کے ذکر سے غفلت، اللہ کو یاد نہ کرنا، اللہ کا ذکر نہ کرنا، یہ ایک بہت بڑا سبب ہے کہ جس کی وجہ سے انسان اللہ کی شریعت، اللہ کے احکام، اللہ کے دین سے تھوڑا سا روگردہ ہونے لگتا ہے، تھوڑا سا پیچھے ہٹنے لگتا ہے۔ وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ لوگوں ویسے نہ بنو، ویسے نہ بنو کہ جنہوں نے اللہ کو بھلا دیا تو اللہ نے ان کو بھلا دیا، جنہوں نے اللہ کو بھلا دیا تو اللہ نے ان کو بھلا دیا۔ معزز حاضرین، اللہ کے ذکر سے غفلت اس حد تک ہو کہ بندہ اللہ کا ذکر نہ کرے، اس کی زبان پر اللہ کا نام نہ ہو، صبح شام کے اذکار نہ پڑھے، اس کی مجلسوں میں اللہ کا ذکر نہ ہو، اللہ کے دین کی بات نہ ہو، اور اس کا اٹھنا بیٹھنا دنیا کے لیے ہو، اٹھنے بیٹھنے میں اللہ کا نام نہ ہو، تو یاد رکھے ایسے غافلوں کو اللہ تعالیٰ بھلا دیتا ہے، اور جس کو اللہ تعالیٰ بھلا دے نہ وہ اللہ کے قریب ہو پاتا ہے، نہ اللہ کے دین کی پابندی کر پاتا ہے، نہ اس سے نوافل تو دور کی بات، فرائض اس سے ادا نہیں ہوتے، واجبات میں وہ پکا نہیں رہ جاتا۔ غفلت سے انسان کو پرہیز کرنا چاہیے، اور جب انسان ہمیشہ غافل رہے، غفلت اس کی زندگی کا شیوا بن جائے، اللہ کا ذکر اس کی زندگی میں نہ ہو، تو ایسی صورت میں یاد رکھیں
اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان الذین لا یرجون لقاءنا ورضوا بالحیاۃ الدنیا واطمأنوا بها والذین هم عن آیاتنا غافلون اولئک مأواهم النار بما كانوا یکسبون، کہ وہ لوگ جو قیامت کے دن ہم سے ملاقات کی اپنے دل میں امید نہیں پالتے ہیں، ان کے دلوں میں کوئی تمنا ہی نہیں ہے کہ اللہ سے ہمیں جا کر کے ملنا ہے، اللہ رب کریم کے سامنے ہمیں جا کر کے ٹھہرنا ہے، اس سے حساب و کتاب ہے، اس کی نعمتوں کو حاصل کرنا ہے، اس کی رضا کو پانا ہے، لا یرجون لقاءنا، ہمارے ملاقات کی کوئی امید ہی وہ نہیں پالتے، ورضوا بالحیات الدنیا، دنیاوی زندگی سے اتنے خوش ہے کہ ان کو دنیاوی زندگی سے نکل کر اللہ کی طرف دیکھنے کی توفیق نصیب نہیں ہوتی، واطمأنوا بها، دنیاوی زندگی میں اتنے مطمئن ہیں، اتنے داخل ہو چکے ہیں، اتنے زیادہ دھس چکے ہیں کہ اللہ کی قیامت کی آخرت کی کوئی فکر انہیں نہیں ہوتی، والذین هم عن آیاتنا غافلون، اللہ نے اتنی آیتیں سرزمین پر رکھیں، اتنی نشانیاں اللہ نے رکھی، ان تمام نشانیوں سے جو غفلت برتا کرتے ہیں ان کے تعلق سے اللہ نے کہا اولئک مأواہم النار، ایسے لوگوں کا ٹھکانہ جہنم ہے اور جہنم ان کو ان کے اپنے گناہوں کی وجہ سے دی جائے گی۔ تو معزز حاضرین، اس آیت میں اللہ نے واضح کر دیا کہ جو دنیوی زندگی میں بالکل مطمئن ہو کے رہ جائے، اللہ سے ملاقات کی امید بھی اس کے دل میں نہ ہو، تو ایسے لوگوں کا ٹھکانہ جہنم ہے اور ایسے لوگ اللہ سے بڑے غافل ہیں، اور ایسے غافلوں کا ٹھکانہ اللہ نے جہنم بنا رکھا ہے۔ یہ سب سے پہلا سبب ہے کہ جس کی وجہ سے انسان کو نیکیوں کی توفیق نصیب نہیں ہوتی، سستی اور کاہلی کا شکار ہو جاتا ہے، سوچتا بہت ہے کہ میں قیام اللیل کر لوں گا، قیام اللیل نہیں کر پاتا، سوچتا بہت ہے کہ نفل روزہ میں رکھ لوں، نفل روزہ نہیں رکھ پاتا، سوچتا بہت ہے کہ ہر نماز کی میں پابندی جماعت کے ساتھ کروں گا، نہیں کر پاتا، سوچتا بہت ہے کہ سنتوں کی پابندی کر لوں گا، سنتوں کی پابندی نہیں ہوتی۔ وجہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کے ذکر سے، اللہ کی یاد سے غفلت ایک بڑا سبب ہے جس کی وجہ سے توفیق نصیب نہیں ہوتی۔ اور دوسری ایک اور بڑی اہم وجہ، ایک اور بڑا اہم سبب جس کی وجہ سے نیکیوں کی توفیق نصیب نہیں ہوتی، التشدد فی العبادہ، کہ جب انسان چستی میں ہو تو اپنی طاقت بھر عبادت اسے کرنی چاہیے، طاقت سے بڑھ کے عبادت کرنا، طاقت سے بڑھ کے عبادت کرنا، نماز پڑھے تو لمبی لمبی نمازیں پڑھے، روزے رکھے تو مسلسل روزے رکھے، صدقہ و خیرات کرے تو اپنا جیب پورا خالی کر لے، نیکیوں میں جائے تو نیکیوں کی آخری حد کو پہنچ جائے، یہ چیزیں اللہ کو پسند نہیں ہیں، کیونکہ اس کے بعد انسان تھکتا ضرور ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک مسجد نبوی میں رسی بندھی ہوئی دیکھی، پوچھا رسی کیوں باندھی ہے، کس کی رسی ہے؟ کہا زینب کی رسی ہے، وہ رات میں نماز پڑھتی ہیں، جب تھک جاتی ہیں تو اس پر تھوڑا سا ٹیک لگاتی ہیں، اللہ کے نبی نے کہا کہ اس رسی کو کاٹ دو، لیصلی احدکم نشاطہ، جب تک چستی ہے نماز پڑھو، جب تھک جاؤ تو چھوڑ دو نماز، جا کر کے سو جاؤ۔ عبادتوں میں تشدد، بہت زیادہ غلو کر جانا، بہت زیادہ آگے نکل جانا، بہت زیادہ اپنے آپ پر سختیاں کر لینا، یہ ایک بڑا سبب ہے کہ جس کی وجہ سے انسان ایسا پلٹتا ہے، ایسا یو ٹرن لیتا ہے کہ پلٹ کے واپس نہیں آتا، بڑا مشکل ہوتا ہے اس کا پلٹ کر کے آنا۔ اسی لیے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کو نصیحت کرتے ہوئے کہا کہ دیکھو رات میں سو بھی عبادت بھی کرو، اور کہا کہ دیکھو دن میں روزہ بھی رکھو، روزے چھوڑا بھی کرو، چھوڑ پکڑ انسان کی زندگی میں ہونی چاہیے، لے دے انسان کی زندگی میں ہونی چاہیے، ہمیشہ ایک حالت انسان کی نہیں رہ جاتی، ہمیشہ جو اپنے آپ کو عبادتوں پر اتنا سختی سے لگا دیتے ہیں، غلو کی حد تک چلے جاتے ہیں، یہ ایک بڑا سبب ہے جس کی وجہ سے وہ پلٹ جاتے ہیں، لوٹ جاتے ہیں، پھر واپس پلٹ کے خیر کی طرف نہیں آ جاتے۔ معزز حاضرین، اسی لیے اللہ کے نبی نے فرمایا خذو من العمل ما تطیقون، کہ دیکھو جتنی طاقت ہے اتنا کرو، جتنی طاقت ہے اتنا کرو، طاقت سے بڑھ کے نہ کرو، طاقت سے بڑھ کے نہ کرو۔ تو اس میں اس بات کی تعلیم ہے کہ ہمیں نیکیوں میں بھی درمیانی راہ اختیار کرنی چاہیے، کہیں ایسا نہ ہو کہ نیکیاں کرتے کرتے انسان تھک جائے، پلٹ جائے، تو پھر نیکیوں کی طرف واپس لوٹ کر کے نہ آئے۔ ایک اور سبب جس کی وجہ سے انسان فطور کا، کسل کا شکار ہوتا ہے، سستی کاہلی کا شکار ہوتا ہے، کہ وہ کسی آدمی کو اپنا آئیڈیل بنا لے، کسی آدمی کو اپنا نمونہ بنا لے، وہ جیسا کرے ویسا کرے، چاہے نیک آدمی ہی کیوں نہ ہو۔
جیسا کرے ویسا کرے، اسی کے پیچھے لگا رہے، یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے۔ ہاں اگر بنانا ہی ہو کسی کو اپنا آئیڈیل، اللہ کے نبی ہیں، صحابہ ہیں، تابعین تبع تابعین ہیں، اور ان تینوں زمانوں میں جو لوگ نیک تھے ان کے طریقوں کو اپنا کر چلنے والے آج تک کے اور قیامت تک آنے والے جتنے علماء کرام اور جتنے نیک لوگ ہیں، ان تمام کو اپنا آئیڈیل بنائے، کسی ایک کے پیچھے نہ پڑے۔ اسی وجہ سے تقلید سے روکا جاتا ہے، اسی وجہ سے تقلید سے روکا جاتا ہے کہ بندہ تقلید نہ کرے۔ ہوگا یہ کہ اس سے غلطی ہو تو اس سے بھی غلطی ہوگی، اس سے کوئی چیز چھوٹ جائے اس سے بھی کوئی چیز چھوٹ جائے گی۔ یہ بھی ایک وجہ ہے کہ جس کی وہ تقلید کر رہا ہو، جس کے وہ پیچھے لگا ہو، جس سے وہ بہت زیادہ متاثر ہو، جس سے بہت زیادہ امپریس ہو، اگر اس سے امپریس ہو کر کے وہ اسی کے مطابق کرنے لگے، کل کے دن وہ غلط کام کر لے تو اس میں بھی وہ غلطی آ جائے گی، کل کے دن وہ بگڑ جائے تو یہ بھی بگڑ جائے گا۔ اسی لیے ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا کرتے تھے، من کان منکم مستنن فلیستن بمن قد مات، کہ اگر تم میں سے کوئی کسی کی پیروی کرنا چاہتا ہے، کسی کو اپنے لیے نمونہ بنانا چاہتا ہے، تو اس کو بنائے جو گزر چکے ہیں، جو جا چکے ہیں، دنیا اپنی زندگی، دنیا کی زندگی گزار کے ختم ہو چکے ہیں، ان کو اپنا آئیڈیل بنا لے۔ فَإِنَّ الْحَيَّ لَا تُؤْمَنُ عَلَيْهِ الْفِتْنَةِ، کیونکہ زندہ آدمی کبھی بھی فتنے کا شکار ہو سکتا ہے، زندہ آدمی کبھی بھی فتنے کا شکار ہو سکتا ہے۔ تو معزز حاضرین، ایک وجہ یہ بھی ہے سستیوں کی، دین بیزاری کی، دین سے پلٹنے کی، ایک وجہ یہ بھی ہے کہ بندہ کسی اور کو اپنا آئیڈیل بنا لے اور اسی کے پیچھے لگنے لگے۔ اسی طریقے سے ایک اور سبب جس کی بنیاد پر دین بیزاری پیدا ہوتی ہے، دنیا میں اپنے آپ کو اتنا مشغول کر لے، دنیا کی زینتوں میں اتنا اپنے آپ کو مشغول کر لے، دنیا کی لذتوں میں اپنے آپ کو اتنا مشغول کر لے کہ دنیا اسے دھوکہ دے جائے۔ جبکہ قرآن مجید میں اللہ نے کئی مرتبہ کہا، لا تغرنکم الحیات الدنیا ولا یغرنکم باللہ الغرور، کہ دیکھو دنیاوی زندگی کہیں دھوکے میں نہ ڈال دے تم کو، اس کا خیال رکھو، کہیں تم دھوکے میں نہ پڑ جاؤ، کیونکہ دنیا دھوکے دینے والی ہے، دنیا دھوکے باز ہے، دنیا کی رنگینی اپنی طرف کھینچتی ہے، دنیا کی مٹھاس اپنی طرف کھینچتی ہے، اس سے بچو، اس سے پرہیز کرو، اس سے اپنے آپ کو روکے رکھو۔ دنیا کو ویسے ہی سمجھو، دنیا کی نعمتوں کو ویسے ہی سمجھو جیسے ضرورت کے لیے بندہ کوئی ٹیشو پیپر استعمال کر کے اسے پھینک دیتا ہے، دنیا وہی حیثیت رکھتی ہے، دنیا وہی مقام رکھتی ہے کہ اس کی ضرورت کے حد تک اس کو استعمال کیا جائے، پھر اسے چھوڑ دیا جائے۔ اس کے بجائے دنیا کو دلوں میں بٹھا لینا، دنیا میں اپنے آپ کو بہت زیادہ مشغول کر لینا، یاد رکھیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، من کانت الدنیا ہمہ فرق اللہ علیہ امرہ وجعل فقرہ بین عینیہ، کہ جس کے ذہن و دماغ پر ہمیشہ دنیا چھائی رہتی ہے، دنیا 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 کے پیچھے پڑا رہتا ہے، آج اس کمائی کے پیچھے، کل اس جاب کے پیچھے، کل اس گاڑی کے پیچھے، کبھی اس گھر کے پیچھے، کبھی اس تجارت کے پیچھے، بس اتنا دنیا میں اپنے آپ کو مصروف بنا رکھا ہے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں فرق اللہ علیہ امرہ، ایسے لوگوں کے معاملات تتر بتر ہو جاتے ہیں، ایسے لوگوں کے معاملات کبھی سدھرتے نہیں ہیں۔ وجعل فقره بين عينيه، فقر اللہ تعالیٰ اس کی آنکھوں کے سامنے لا کر کے ڈال دیتا ہے، دنیا کا بڑے سے بڑا مالدار بھی کیوں نہ ہو، اسے فقر کا ڈر لگا رہتا ہے، کہیں یہ کم نہ ہو جائے، کہیں تجارت گر نہ جائے، کہیں اس کا مارکیٹ ڈاؤن نہ ہو جائے، کہیں سٹیٹس کم نہ ہو جائے، کہیں مقام میں کوئی کمی نہ آ جائے، کہیں کوئی کچھ بول نہ دے۔ جعل اللہ فقرہ بین عینیہ، اللہ تعالیٰ اس کی آنکھوں کے سامنے فقیری ڈال دیتا ہے۔ فقیری سے مراد صرف یہ نہیں ہے کہ کھانے پینے کچھ نہ ہو، کھانے پینے سب کچھ ہوگا، سواریاں بہترین ہوگی، نعمتیں ہزار ہوں گی، لیکن دل میں، دماغ میں ایسا ڈر چھایا ہوگا کہ کب نیچے اتر جائیں، کب کیا کم ہو جائے، کب کیا مصیبت آ جائے، اللہ تعالیٰ اس کے ذہن کو اسی میں مشغول کر کے رکھ دیتے ہیں۔ وَلَمْ يَأْتِهِ مِنَ الدُّنْيَا إِلَّا مَا كَتَبَهُ اللَّهُ لَهُ، اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ ایسوں کو دنیا اتنی ہی ملتی ہے جتنی اللہ نے ان کے حق میں لکھی ہوتی ہے، اس سے بڑھ کے کچھ نہیں ملتی۔ جو دنیا میں اپنے آپ کو لگا لے وہ اللہ کی طرف نہیں لوٹتا ہے، دنیا ہی اسے خوش کرتی ہے، دنیا ہی اسے ناراض کرتی ہے، دنیا ہی اسے اٹھاتی ہے، دنیا ہی اسے بٹھاتی ہے، گویا دنیا ہی کے لیے اس کی پوری زندگی ہے۔ یہ بھی ایک بڑی وجہ ہے کہ جس سے عام طور پر دین بیزاری انسان کی زندگی میں نظر آتی ہے۔ ایک اور وجہ، موت کو کم یاد کرنا، آخرت کو نہ یاد کرنا، آخرت کی فکر نہیں ہے، قیامت کے دن کے حساب و کتاب کے تعلق سے ذہن و دماغ میں کچھ بیٹھتا نہیں ہے، موت کا تذکرہ بڑا کم ہوتا ہے۔ معزز حاضرین،
جس آدمی کو اپنے انجام کا پتہ نہ ہو، جو آدمی اپنے انجام سے، اپنی اگلی منزلوں سے غافل ہو جائے، یاد رکھے وہ آدمی بڑا ناکام ہوتا ہے، وہ آدمی کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا۔ موت کی یاد انسان کو اس کی حقیقت بتاتی ہے، اس کی آخرت کی حقیقت بتاتی ہے، اس کو اللہ کی طرف لوٹاتی ہے، اسے دلوں میں نصیحتیں لینے کا ایک موقع عطا کرتی ہے۔ تو کثرت سے موت کو یاد کرنے کا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حکم دیتے ہوئے کہا، اکثروا من ذکر ہاضم اللذات، لذتوں کو ختم کرنے والی موت، اس کو تم کثرت سے یاد رکھا کرو، کثرت سے یاد رکھو، کیونکہ یہ موت کی کثرت یاد انسان کو اللہ سے قریب کرتی ہے، اس کی زندگی کی حقیقت بتاتی ہے ہے اور آخرت کی تیاری کا ایک بہترین موقع نصیب کرتی ہے۔ اور موت کو یاد کرنے کے مختلف طریقے ہیں، جس میں سے ایک میں بتا دوں کہ قبرستان کی زیارت کو اپنی زندگی کا لازمی حصہ بنا لیں، اپنے روزانہ کا یا ہفتہ واری کوئی روٹین میں اس کو داخل کر لیں کہ آپ کو قبرستان کی زیارت کرنی ہے۔ قبرستان کی زیارت کریں گے، اکیلے کریں گے، جا کر کے قبرستان میں قبروں کے درمیان جا کر کے ٹہریں گے، ان کے حق میں دعا کریں گے، ان کے تعلق سے سوچیں گے، اپنے تعلق سے سوچیں گے، تو اللہ تعالیٰ دلوں کو نرم کر دیتا ہے، اللہ تعالیٰ زندگی کے مقصد کو، اللہ تعالیٰ زندگی کے مقصد کو اس کے دل میں ڈال دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر قسم کی دین بیداری سے اللہ محفوظ رکھے، جب تک زندہ رکھے اللہ تعالیٰ قدم قدم پر ہمیں شریعت کا پابند بنا کر کے زندہ رکھے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، دین بیزاری یا پھر دین کے کاموں پر عمل کرتے کرتے پلٹ کے آ جانا، آ کر کے بے دینی میں لگ جانا، نافرمانیوں میں پڑ جانا، اس کے مختلف اسباب میں نے آپ کے سامنے ذکر کیے۔ ایک اور سبب میں آپ کے سامنے بتا دوں کہ تربیت کا فقدان، صالح تربیت، اچھی تربیت کا فقدان، تربیت میں کمی، تربیت میں ہونے والی غلطیاں عام طور پر یہ بڑا سبب ہیں کہ جس کی وجہ سے لوگوں میں دین بیزاری بڑی عام ہونے لگتی ہے۔ دین کا شوق آ جائے، کچھ دیر کے لیے اونچے اٹھ جاتے ہیں، پھر پلٹ کے ایسے لوٹتے ہیں کہ واپس دوبارہ دین کی طرف نہیں لپکتے۔ تربیت ایک بہت بڑی اہمیت رکھنے والا عمل ہے، اس کی کمیاں انسان کو ہمیشہ کمزور کر دیتی ہیں، ان کی زندگی کے مقصد سے غافل کر دیتی ہیں۔ معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ سے تعلق بڑا کمزور ہو جاتا ہے، علم بھی کم ہے، علم کی کمی ہے، اور تجارب زندگی میں ایکسپیرینس بڑا مختصر سا ہے، مختصر تجربہ، مختصر سا علم، اللہ سے کمزور تعلق۔ اب اس کے مقابلے میں جوش اتنا ہی زیادہ، جذبہ اتنا ہی زیادہ، اتنا ہی زیادہ اس کے اندر ایک مضبوط قسم کے جذبات کے، دین کے لیے کچھ کر دیں، فلاں کے لیے کچھ کر دیں، تربیت نہیں ہوئی ہے۔ کیسے معاملات کو سنبھالا جائے، کیسے قدم قدم بندہ اللہ کی طرف آگے بڑھتا ہے، کیسے دین کی پابندی ہوتی ہے، کس طریقے سے دین کو اپنے لیے محبوب بنا کر کے رکھا جا سکتا ہے، یہ تمام چیزوں کی تربیت کے نہ ہونے کی وجہ سے ایک بڑا سبب ہے کہ انسان کے اندر دین بیزاری پیدا ہوتی ہے۔ معزز حاضرین، تربیت میں جو کمیاں ہیں اس میں سے ایک کمی یہ بھی ہے کہ انسان کو اپنے آپ پر یقین نہیں ہے، اپنے آپ پر اعتماد نہیں ہے، بس وہ دوسروں پہ نظر ڈالے ہوا ہے کہ اس کو دیکھوں، کہ اس کو دیکھوں، اس کی تقلید کروں، کہ اس کی کاپی کروں، کہ فلاں کروں۔ ضعف الثقۃ بالنفس، اپنے آپ پر اسے ثقہ نہیں ہے، اپنے آپ پر اسے اعتماد نہیں ہے، اور اسی طریقے سے اس کے دل میں ڈر ہوتا ہے، ہر نئی چیز سے ڈرتا ہے کہ اس میں کوئی غلطی نہ ہو، کہ اس میں فلاں چیز نہ ہو۔ اس کے اندر ہمت، حوصلہ، جوامردی جو دین کے مسئلے میں ہونی چاہیے نہیں پائی جاتی، تربیت کی کمی کی وجہ سے۔ اور اسی طریقے سے تربیت میں جو بگاڑ کا سبب بنتی ہے، التعنیف بالمحاسبہ، کہ محاسبہ جب جس کی آپ تربیت کر رہے ہوں اس سے غلطی ہو جائے تو سختی کے ساتھ اس سے نمٹنا، بار بار سختی کرنا، سزائیں دینا، برا بھلا کہنا، یہ بھی ایک وجہ ہے جس سے دین بیزاری پیدا ہو جاتی ہے، یہ بھی ایک وجہ ہے جس سے دین بیزاری پیدا ہو جاتی ہے۔ تربیت کی ایک بہت بڑی کمی ہے کہ انسان
थोड़ी थोड़ी बात पर उसे डांटा जाए, थोड़ी थोड़ी बात पर उसे बुरा भला कहा जाए, सख्तियां उसके साथ की जाएं, सजाएं उसे दी जाएं, तो इससे उसके दिल में एक नफरत, एक वहशत और एक किस्म की कदूरत पैदा हो जाती है, अब वो उसको पसंद नहीं कर पाता। और इसी तरीके से तरबियत के खलल में से खलल ये भी है कि किसी को बहुत जल्दी बड़ा बना दिया जाए, वक्त से पहले उस पर बड़ी बड़ी जिम्मेदारियां डाल दी जाएं, वक्त से पहले बड़ी बड़ी इबादतें उससे करवाई जाएं, वक्त से पहले बड़े बड़े काम उससे लिए जाएं, ना बदनी तौर पर वो बना है ना अकली तौर पर वो बना है, उससे बड़े बड़े काम ले लेना ये भी तरबियत का खलल है जिसकी वजह से इंसान दीन बेजारी अपने अंदर पैदा करता है। तो ये कुछ असबाब थे जो मैंने आपके सामने जिक्र किए हैं। मुअज़्ज़ज़ हाज़िरीन, याद रखें अल्लाह ताला को जो चीज़ पसंद है वो ये है कि इंसान अपने आप को जहाँ तक हो सके दीन का पाबंद बनाए रखने की कोशिश करे, दीन का पाबंद बनाए रखने की कोशिश करे। जहाँ पर कुछ ऊँच नीच हो, दिल में दिमाग में सुस्ती महसूस हो, थोड़ा सा थकावट महसूस हो, तो वो नवाफिल को छोड़ दे, कोई हरज की बात नहीं, लेकिन फ़राइज़ की पाबंदी कर ले। ऐसा ना हो कि जो में हो तो फर्ज भी पढ़ ले, सुन्नतें भी पढ़ ले, नफिल भी पढ़ ले, फर्ज काम भी कर ले, नफिल सदकात भी कर ले, सब कुछ करने लगे और जब सुस्ती आ जाए तो नफिल भी छोड़ दे, सुन्नत भी छोड़ दे, फर्ज भी छोड़ दे। यह तरीका नहीं होना चाहिए। इंसान को चाहिए कि अपने आप को जहां तक हो सके दीन का पाबंद बनाए रखने की कोशिश करे, खुसूसी तौर पर, खुसूसी तौर पर उसकी सुस्ती और काहली के जो औकात होते हैं जिसमें थोड़ा सा अपसेट होता है, तबीयत में मिजाज में थोड़ी सी कदूरत पैदा हो चुकी होती है, थोड़ा सा बेजारगी का एहसास होने लगता है, तो ऐसे औकात में वो कम अज कम फराइज की हद तक अपने आप को लगाए रखे, कम अज कम फराइज में वो कोई कोताही ना करे, तो ये उसके लिए खैर की निशानी है, उसके लिए भलाई की निशानी है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें दीन के मामलात में सही समझ नसीब फरमाए और हमें जब तक जिंदा रखे रब्बे ज़ुल जलाल हमें दीन की शरीयत के अहकाम की पाबंदी करने वाला बना करके हमें जिंदा रखे, और जब मौत दे तो अल्लाह ताला हमारा खातिमा बिल खैर फरमाए और सुए खातिमा से अल्लाह ताला हमारी हिफाजत फरमाए, और अल्लाह ताला जो हमें परेशान है उनकी परेशानियों को दूर करे, हमें जो दीन से बेजार है अल्लाह उनकी बेजारगी को दूर करे, दीन का शौक अल्लाह दिलों में पैदा करे, दीन का जज्बा अल्लाह दिलों में पैदा करे, दीन की तरफ पलट कर आने की तौफीक अल्लाह ताला हमें नसीब फरमाए, और अल्लाह ताला हमें जब तक जिंदा रखे दीन का पाबंद बना करके जिंदा रखे। आमीन। रब्बना आतिना फिद्दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन नार। ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.